ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت سے تاں کے ٹھلما خبر دیندا ہوں تو فوڈ سینٹر نذیر کوسو جے گودام میں 2600 بوریوں خرد برد جو انکشاف تھیو ہے گڑی حسین لگ فوڈ سینٹر تے اینٹی کرپشن جو چھاپو سرکار آفیسر محمد حنیف سرکی جی اگوانی میں ٹیم پہنچن بعد فوڈ عملو فرار تھی ویو فوڈ انسپیکٹر حق نواز کوسے کے طلب کرے ورتو ہے فوڈ گودام ماں کنک غائب تھن تے چھاپو ہایو ویو ہے 1.65 کروڑ روپے جو کنک غائب تھل ہے 2600 بوریوں گم تھن جو داخل کیو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com